नाजरीन, ये वाक़या अम्बिया औलिया खुसूसन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, यूशा बिन नून, एक मछली और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का है। मूसा अलैहिस्सलाम का कहना कि मुझसे ज़्यादा कोई आलम नहीं। अल्लाह ताला का मूसा अलैहिस्सलाम से नाराज़ होना, अल्लाह ताला का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म देना कि तुम अपने साथ एक मछली ले लो और फिर मछली का गुम हो जाना, इसकी क्या वजूहात थी? मछली का पानी के बिना जिंदा रहना क्या कोई मौजज़ा था? नाज़रीन, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का कश्ती के तख्तों में से एक तख्ता उखाड़ना और एक बच्चे को कत्ल कर देना और फिर एक दीवार जो गिरने ही वाली थी उसको दुरुस्त कर देने की क्या वजूहात थी? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे? इसका नाम हज़रत खिज़र क्यों रख दिया गया? कुरान और हदीस की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाब जानिए। अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में खड़े खुतबा दे रहे थे कि इनसे पूछा गया, लोगों में से सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? उन्होंने फरमाया, मैं हूँ। तो अल्लाह ताला ने इन पर नाराज़गी का इजहार फरमाया, क्योंकि उन्होंने ये बात अल्लाह की सुपुर्द नहीं की थी कि अल्लाह बेहतर जानता है। सो अल्लाह ताला ने इनकी तरफ वही की कि मेरा एक बंदा दो दरियाओं के मिलने की जगह है, वो तुमसे ज्यादा आलम है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, फिर मेरी इससे मुलाकात कैसे हो सकती है? फरमाया, अपने साथ एक मछली ले लो और इसे किसी मक्तल यानी खजूर के नरम पत्तों की बनी हुई टोकरी में रख लो, तो जहाँ मछली गुम पाओ वो वही होगा, यानी वो मेरा बंदा जो तुमसे ज्यादा इल्म वाला है वो उसी जगह मिलेगा। मछली पानी के बगैर जिंदा कैसे थी? मछली पानी से बाहर जिंदा नहीं रह सकती। मालूम हुआ कि वो मछली मुर्दा थी। फिर अगर इसे नमक लगाकर खुश्क ना किया जाए तो वो शदीद बदबूदार हो जाती है और कीड़ों से भर जाती है। मालूम हुआ कि इसे नमक लगाकर खुश्क किया गया था और इस मुर्दा मछली का जिंदा होना एक मौजज़ा था। चुनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मछली ली, इसे एक टोकरी में रख दिया और चल पड़े और अपने साथ अपने नौजवान यूशा बिन नून को भी ले लिया। यहाँ तक वो एक खास किस्म की चट्टान पर पहुँचे। दोनों लेट गए और सो गए। मछली तड़पी और दरिया में जा गिरी और इसने दरिया में अपना रास्ता सुरंग की सूरत में बना लिया। अल्लाह ताला ने मछली से पानी का बहाव रोक दिया तो वो इस पर ताक की तरह हो गया। जब मूसा अलैहिस्सलाम जागे तो इनका साथी इन्हें मछली के मुतल्लिक बताना भूल गया। चुनाचे वो दोनों दिन का बाकी हिस्सा रात भर चलते रहे। अगला दिन हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने जवान से कहा, हमारा दिन का खाना लाओ, हमें अपने इस सफ़र में बहुत थकावट हो रही है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मूसा को इस वक्त तक कोई थकावट नहीं हुई जब तक वो अपनी इस जगह से आगे ना गुजरे जिसका इन्हें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था। तो इनके नौजवान ने कहा, क्या आपने देखा कि जब हम इस चट्टान के पास ठहरे थे तो मछली भूल गए? मुझे इसका जिक्र करना शैतान ही ने बुला दिया और इसने दरिया में अपना अजीब रास्ता बना लिया। सो मछली की सुरंग बनी और मूसा अलैहिस्सलाम और इनके जवान को ताज्जुब हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, यही तो हम ढूंढ रहे थे। चुनाचे वो दोनों अपने कदमों के निशान का पीछा करते हुए वापस पलटे। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा बिन नून उस चट्टान पर आ पहुँचे तो उस वक्त एक आदमी कपड़ा ओढ़ कर लेटा हुआ था। ए मूसा, इसने सलाम कहा। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, और तेरी इस सरजमीन पर सलाम कैसा? कहा, मैं मूसा हूँ। इसने कहा, बनी इसराइल वाले मूसा, आपको जो कुछ भी सिखाया गया है इनमें से कुछ भलाई मुझे भी सिखा दीजिए। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, तू मेरे साथ हरगिज सब्र नहीं कर सकेगा। ए मूसा, मैं अल्लाह के इल्म में से एक ऐसे इल्म पर हूँ जिसे तुम नहीं जानते और तुम अल्लाह के इल्म में ऐसे इल्म पर हो जिसे मैं नहीं जानता। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम मुझे अगर अल्लाह ने चाहा तो सब्र करने वाला पाओगे और मैं तुम्हारे किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूँगा। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने इससे कहा, फिर अगर तू मेरे पीछे चला
تو مجھ سے کسی چیز کے بارے میں مت پوچھنا یہاں تک کہ میں تیرے لیے اس کا کچھ ذکر شروع کر دوں۔ چنانچہ وہ دونوں چل پڑے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دریا کے کنارے پر جا رہے تھے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر کشتی میں سوار ہوئے۔ ان لوگوں نے خضر کو پہچان لیا، اس لیے انہوں نے ان کو کسی اجرت کے بغیر سوار کر لیا۔ جب وہ دونوں کشتی میں سوار ہوئے تو اچانک ہی خضر نے کشتی کے تختوں میں سے ایک تختہ اکھاڑ دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ایسے لوگ جنہوں نے ہمیں اجرت کے بغیر سوار کر لیا، تم نے بڑھ کر ان کی کشتی کا تختہ اکھاڑ دیا تاکہ ان میں سے سوار لوگوں کو تم غرق کر دو۔ بلا شبہ یقیناً تم ایک بڑے کام کو آیا ہے۔ خضر نے کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ یقیناً تم میرے ساتھ ہرگز صبر نہیں کر سکو گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، مجھے اس بات پر نہ پکڑو اور میں بھول گیا، اور مجھے میرے معاملے میں کسی مشکل میں نہ پھنسانا۔ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ پہلی دفعہ موسیٰ علیہ السلام سے بھول ہوئی تھی، اور فرمایا ایک چڑیا آئی اور کشتی کے ایک کنارے پر بیٹھ گئی۔ اس نے دریا میں سے ایک ٹھونکا مارا تو خضر نے اس سے کہا، میرا علم اور تیرا علم اللہ کے علم میں سے اتنا ہی ہے جتنا اس چڑیا نے اس دریا سے کم کیا ہے۔ پھر وہ دونوں کشتی سے نکلے۔ ابھی وہ کنارے پر چل رہی تھی کہ خضر نے ایک لڑکا دیکھا جو لڑکوں سے کھیل رہا تھا، تو خضر نے اس کا سر پکڑا اور اسے اپنے ہاتھ سے اکھاڑ کر قتل کر دیا، یعنی اس کا سر قلم کر دیا۔ موسیٰ نے اس سے کہا، کیا تو نے ایک بے گناہ جان کو کسی جان کے بدلے بغیر قتل کر دیا ہے؟ بلا شک یقیناً تو ایک بہت بڑے کام کو آیا ہے۔ خضر نے کہا، کیا میں نے تجھ سے نہیں کہا تھا کہ تو ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ پہلے سے بھی زیادہ سخت تنبیہ تھی۔ کہا کہ اگر میں تجھ سے اس کے بعد کسی چیز کے متعلق پوچھوں تو مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا۔ یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یقیناً تو میری طرف سے پورے عذر کو پہنچ چکا ہے۔ پھر وہ دونوں چلے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام، یہاں تک کہ وہ ایک بستی والوں کے پاس آئے۔ انہوں نے ان کے رہنے والوں سے کھانا طلب کیا تو انہوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا، یعنی ان کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر انہوں نے ان میں سے ایک دیوار جو بھی گرنے ہی والی تھی، ایک طرف جھکی ہوئی تھی، تو خضر اٹھے اور اسے اپنے ہاتھ سے سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ایسے لوگ جن کے پاس ہم آئے انہوں نے ہمیں کھانا دینے سے انکار کر دیا، نہ ہی ہماری مہمان نوازی کی۔ اگر آپ چاہتے تو اس پر کوئی اجرت لے لیتے۔ خضر نے کہا، یہ میرے اور تیرے درمیان جدائی ہے۔ اس کے بعد پورا واقعہ بیان فرمایا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کے تختوں میں سے جو ایک تختہ اکھاڑا تھا، وہ اس لیے کہ وہ کشتی چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں کام کرتے تھے، اور ان کے آگے ایک بادشاہ رہتا تھا جو ہر کشتی کو چھین لیتا تھا جس میں کوئی عیب نہ ہوتا تھا۔ اس کا ایک تختہ اکھاڑ کر حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو عیب دار کر دیا تاکہ بادشاہ چھین نہ لے۔ اور جس لڑکے کا حضرت خضر علیہ السلام نے سر قلم کیا تھا وہ لڑکا کافر تھا اور اس کے والدین مومن تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس لیے اس کا سر قلم کر دیا کہ کہیں وہ بڑا ہو کر ان دونوں کو سرکشی اور کفر میں مبتلا نہ کر دے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا، تو ہم نے چاہا کہ ان دونوں کو ان کا رب ان کے بدلے میں ایسی اولاد دے جو پاکیزگی میں اس سے بہتر اور شفقت میں زیادہ قریب ہو۔ اور جس دیوار کو حضرت خضر علیہ السلام نے درست کیا تھا وہ دیوار شہر میں 2 یتیم لڑکوں کی تھی، اور ان کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا۔ اگر وہ دیوار گر جاتی تو خزانہ ظاہر ہو جاتا، اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو درست کر دیا۔ حضرت خضر علیہ السلام کا یہ کہنا کہ سب کچھ اس نے اپنی پاس سے نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے کیا تھا، اللہ کے حکم سے کیا تھا۔ ناظرین، اس حدیث سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ مسکین وہ ہے جس کی آمدنی اس کی ضرورت سے کم ہو، یعنی وہ ضرورت مند لوگ جو نہ مانگتے ہیں اور نہ کسی کو ان کی حالت کی خبر ہوتی ہے، تو ان پر بھی صدقہ کیا جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ان کا نام خضر کیوں پڑ گیا۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کا نام خضر اس لیے پڑ گیا کہ وہ سفید زمین کے ایک ٹکڑے پر بیٹھتے تو وہ ان کے پیچھے سرسبز ہو کر لہلہانے لگتا۔ یہ اللہ کے نبی تھے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ انہوں نے آخر میں فرمایا کہ میں نے یہ اپنی مرضی سے نہیں کیا، سورۃ الکاف، بلکہ یہ سب اللہ کے حکم سے تھا جو وحی کی صورت میں انبیاء کو صادر ہوتا تھا۔ اس طرح حدیث میں ہے کہ ان کا یہ کہنا کہ میرے پاس ایک علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے سکھایا ہے اور تم اسے نہیں جانتے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کی تفسیر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔